दूसरी चीज़ कि हम सबको कई बार गाड़ी चलती है चाबी से, गाड़ी चलती है चाबी से तो सेल्फ लगता है तो गाड़ी चलती है। उसी प्रकार से हम कई बार नाराज़गी हो जाती है, निराश हो जाते हैं, तो कई बार कुछ शब्द, कुछ वाक्य, कुछ ऐसे स्पीच हमें मिल जाए तो वो चाबी जैसा काम करता है, जो हमें बूस्ट देता है हमारी एनर्जी को। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा और मैनेजिंग डायरेक्टर श्री जनाब मुफ्ती दाऊद साहब कि यहाँ पर आकर हमें मोटिवेशन स्पीच दे और हमें प्रेरणा हमें दे। तो प्लीज़ वेलकम टू द स्टेज। आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट मुफ्ती सर, प्लीज़ से फ्यू वर्ड्स फॉर अस। थैंक यू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा तरीक़ व मा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदाना अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिन मन ला नबिय्य। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वअल्लम आदम अल-अस्माअ कुल्लहा वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नासु मादिन कमादिनि ज़हबि वल फ़िद्दा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। गिरामी कदर सामीन, अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तो मैं आप तमाम हज़रात का तहे दिल से मशकूर और ममनून हूँ कि आपने अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर इस तरह बेहतरीन तरीक़े से एक आयोजन किया। खुसूसन इसमें मैं शुक्रगुज़ार हूँ प्रिंसिपल सर का और तमाम आप स्टाफ का और मेरे ये अज़ीज़ बच्चों का कि आप सुकून और वक़ार के साथ बैठे हुए हैं और सुन रहे हैं। कोरोना के बाद शायद मैं समझता हूँ कि स्टूडेंट के सामने हम पहली मर्तबा आ रहे हैं, तो मैं इस वक्त कुछ बातें अज़ीज़ तलबा और स्टूडेंट आप ही के मुतालिक अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आप तलबा क्या हैं, आप स्टूडेंट क्या हैं, उसको आप समझें। और दूसरे नंबर में आपका मकसद क्या है, आप क्यों यहाँ पर आए हैं। तो देखो हर एक का कोई न कोई मकसद और कोई न कोई वजह हुआ करती है। तो असल में अगर थोड़ा सा गौर करें तो ज़िंदगी में दो चीज़ें होती हैं, एक है मकसद ज़िंदगी और एक है ज़रूरत ज़िंदगी। मकसद ज़िंदगी का मतलब ये है कि ज़िंदगी का मकसद क्या है, हमको ईश्वर ने, अल्लाह ने, खालिक ने, मालिक ने दुनिया में पैदा क्यों किया है, इसका मकसद और कारण क्या है, इसको कहते हैं मकसद ज़िंदगी। और एक है ज़रूरत ज़िंदगी। जब हम दुनिया में आए हैं और दुनिया में रहते हैं तो दुनिया में रहते हुए हमारी ज़रूरतें क्या हैं, हमें क्या करना चाहिए, बस इस दो बातों पर हमें गौर करके अपनी ज़िंदगी को बनाना है। तो अज़ीज़ों, मकसद ज़िंदगी में मुख्तसरन समझ लिए कि हम सब, चाहे दुनिया का कोई भी इंसान हो, जिस इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने समझ अता फरमाई, जिसको अपनी मखलूक में इंसान बनाया, आदमी बनाया, इन सब इंसानों का मकसद है ईश्वर को राज़ी करना, अल्लाह को राज़ी करना। और हम सब उसकी कोशिश करते हैं और करनी सही चाहिए। तो हम सब जानते हैं कि हम सब अल्हम्दुलिल्लाह अपने अपने एतिबार से अल्लाह को राज़ी करने की, ईश्वर को राज़ी करने की कोशिश करते हैं। दूसरे नंबर में हमारी ज़िंदगी में हमें ज़रूरतें क्या हैं। तो अज़ीज़ तलबा, सबसे बड़ा ज़िंदगी के अंदर जो बुनियादी पाया है वो है तालीम, एजुकेशन। ज़िंदगी में अगर तालीम है तो ज़िंदगी के हर मैदान में हम कामयाब हैं। ज़िंदगी में तालीम और एजुकेशन नहीं है तो जिस मोड़ पर भी जाएंगे, जिस जगह पर भी जाएंगे,
عزیز طلبہ ہم ناکامی کا منہ دیکھیں گے. اسی لیے آپ ہم سب کے باوا حضرت آدم جس سے پوری دنیا وجود میں آئی ہے، اللہ رب العالمین نے جب اس دنیا کو بنانے کا ارادہ کیا اور اس دنیا کو اللہ تعالیٰ نے سجانا چاہا تو اپنے بندوں میں سے ایک انسان حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا، اور سب سے پہلے حضرت آدم کو جو تعلیم دی وہ تعلیم تھی ایجوکیشن کی، کہ کیسے تمہیں دنیا میں جا کر رہنا ہے اور کن کن چیزوں کی ضرورت پڑے گی. اس کو قرآن نے کہا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، کہ اللہ رب العالمین نے دنیا میں جب حضرت آدم کو بھیجنے کا ارادہ کیا تو حضرت آدم کو دنیا کی جتنی بھی چیزیں تھیں ان سب کی تعلیم دی، ان سب کے لیے راستہ بتلایا، ان سب کے لیے علم سکھایا، اور پھر دنیا وجود میں آئی. معلوم یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے یہ ہماری تعلیم ہے، اور سب سے آخری ہمارے نبی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو سب سے پہلے آپ پر اللہ رب العالمین نے جو وحی کی اور جو وحی کی اس میں بھی سب سے پہلے تعلیم ہی بدلا. اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان. تو الغرض تعلیم بہت امپورٹنٹ ہے اور تعلیم بہت ہی ضروری ہے. ہم عزیز طلبہ جو یہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں یہ ہمارا فیوچر بنائے گی اور ہمیں قیمتی بنائیں گی. اسی لیے ایک حدیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا الناس معدن کمعدن الذهب والفضة، کہ لوگ یہ سونے اور چاندی کی کان کی طرح ہیں. تو ہم میں سے ہر ایک جانتا ہے کہ سونا اور چاندی جو ہوتا ہے اس کو آدمی بہت ہی حفاظت سے رکھتا ہے، اور پھر یہ سونا اور چاندی کسی کی زینت بنتا ہے، کسی کو خوبصورت بنا دیتا ہے. عورتیں ہیں اپنے گلے کا ہار بناتی ہیں، یا اپنے پاؤں کی وہ زینت بناتی ہیں، یا گلوں کی زینت بناتی ہیں، ہاتھوں کی زینت بناتی ہیں. ایسے ہی اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ لوگ بھی تعلیم حاصل کرتے ہیں تو یہ دنیا والوں کے لیے زینت بن جاتے ہیں، دنیا والوں کے لیے ستارے اور اسٹار بن جاتے ہیں. پھر لوگ ان کا ہر جگہ اکرام کریں گے، رسپیکٹ کریں گے اور ان کو اچھی طرح بلائیں گے. اور اگر تعلیم نہیں ہے تو عزیزو پھر انسان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اور تعلیم سیکھنے کے لیے، ایجوکیشن حاصل کرنے کے لیے مالک اور اللہ نے ہمارے شریر میں کچھ حصے بھی ایسے رکھے، اور اپنا خود اللہ نے تعارف کرواتے ہوئے یعنی انسانوں کا تعارف کرواتے ہوئے یہ کہا کہ دنیا کے انسانوں واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. میں نے جب تمہیں اپنی ماں کے پیٹ سے دنیا میں بھیجا اور جب تم دنیا میں پیدا ہوئے تو تمہارے پاس کوئی نالج نہیں تھا، تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. ہمیں سے ہر ایک جانتا ہے ماں کے پیٹ سے جب بچہ آتا ہے تو کچھ نہیں جانتا ہے، اس سے کوئی علم نہیں ہوتی. لیکن جب یہ نادان آیا ہے، بغیر علم کے آیا ہے، بغیر تعلیم کے لیے آئے تو یہ تعلیم کیسے حاصل کرے گا؟ تو اللہ نے کہا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، کہ پھر اللہ نے ہماری باڈی ایسی بنائی کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں آنکھ عطا فرمائی، اللہ رب العالمین نے ہمیں کان عطا فرمایا، اللہ رب العالمین نے ہمیں زبان عطا فرمائی، ہمیں دماغ عطا فرمایا کہ ہم ان کے ذریعے سے نالج اور علم کو حاصل کریں. بنایا اللہ نے، ہم کچھ نہیں جانتے تھے. پھر اللہ نے ہماری باڈی کو بنایا جس میں یہ چیزیں رکھ دی تاکہ ہم نالج کو حاصل کریں. تو عزیز طلبہ، ہم لوگ
اس وقت جو دنیا کے اعتبار سے کچھ نہیں جانتے تھے، لیکن اللہ نے ایسی چیزیں عطا فرمائے. پھر کیا کیا اللہ نے؟ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، ہم نے انسان کو مکرم بنا دیا، ہم نے انسان کو بہت بڑا معزز بنا دیا کہ ہم انسان کو جب تعلیم کے اعضاء دیے، تعلیم کے لیے ان کو قوت اور طاقت دی، سمجھ دی، بولنے کے لیے زبان دی، دیکھنے کے لیے آنکھ دیے، سننے کے لیے کان دیے، پکڑنے کے لیے ہاتھ دیے، چھونے کے لیے، چلنے کے لیے پیر دیے، کہ اس سے اپنے تعلیم کو حاصل کرے اور اپنے رب کو بھی حاضر کرے، اپنے رب کو بھی راضی کرے اور دنیا میں اپنی ضرورتوں کو بھی پورا کرے. اور جو آپ جس اسکول کے ساتھ لگے ہوئے ہیں اور جو تعلیم کے ساتھ لگے ہوئے ہیں عزیزو، یہ آپ اس کو معمولی نہ سمجھیں. یاد رہے اگر آپ کے اندر ایجوکیشن ہے، دنیاوی نالج ہے، تعلیم ہے، تو جہاں بھی جاؤ گے آپ پرکھے جاؤ گے، آپ پہچانے جاؤ گے، آپ کی عزت کی جائے گی. اور اگر آپ نے تعلیم میں محنت نہیں کی اور تعلیم کو آپ نے حاصل نہیں کیا تو قرآن کہتا ہے اولئک کالانعام بل ہم اضل. انسان جب تعلیم حاصل نہیں کرتا ہے، انسان اپنی زندگی کے مقصد کو نہیں سمجھتا ہے اور دنیاوی زندگی میں ضرورتوں کی چیزیں جو آنے والی اس پر صحیح محنت نہیں کرتا ہے، تو اللہ کہتا ہے کہ پھر وہ انسان جانور بن جاتا ہے، پھر وہ جانور جیسی حرکتیں کرنے لگتا ہے. کیا مطلب کہ اگر تعلیم نہیں حاصل کی تو جانوروں میں کچھ جانور ایسے ہیں جس کا کام نقصان پہنچانا ہی ہوتا ہے، وہ کبھی فائدہ نہیں پہنچاتا ہے. تو انسان جب تعلیم نہیں حاصل کرے گا تو پھر یہ آتنکوادی بنے گا، یہ تراسوادی بنے گا، یہ انسانوں کے لیے ہی صرف وہ نقصان نہیں دے گا بلکہ ملک کے لیے بھی نقصان دہ بنے گا. پھر یہ دنیا والوں کے لیے ایک انتہائی ایسا نقصان دہ بنے گا کہ ہوگا ایک آدمی لیکن پوری دنیا کو امن کو بدامنی سے بدل دے گا، سکون کو فتنے سے بدل دے گا. تو آپ جس تعلیم کو حاصل کر رہے اس کی اہمیت سمجھیں. آپ بہت خوش نصیب ہیں کہ آپ کو ایسے پرنسپل اور آپ کو ایسے اسٹاف ملا. اب آپ اپنے پرنسپل کی بھی قدر کریں اور اپنے اسٹاف کی بھی قدر کریں. اب ان کی قدر کیا کرنا ہے؟ قدر یہ کرنا ہے وہ جو راستہ بتلائے اور وہ جو چیزوں کو سکھائے اس کو ہم فالو کریں، اس پر ہم عمل کریں. تب تو ہم ہوں گے کہ ہم اپنے پرنسپل کی، ہم اپنے اسٹاف کی، ہم اپنے ٹیچر کی، ہم اپنے استاد کی بات کو مانتے ہیں. اور عزیزو یاد رکھو، اگر آپ نے تعلیم حاصل نہیں کی اور آپ نے اپنے آپ کو نہیں بنایا تو آپ کا تو نقصان ہوگا ہی لیکن ملک کا بھی نقصان ہوگا. اس لیے کہ تعلیم اچھے انسان بناتی ہیں، اچھے ناگرک بناتی ہیں اور اچھے انسان کا کام یہ ہے کہ لوگوں کو فائدہ پہنچائے. ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا خیر الناس من ينفع الناس، انسانوں میں، آدمیوں میں سب سے بہتر اور سب سے اتم آدمی وہ ہیں جو لوگوں کو نفع پہنچائے، بھید بھاؤ کے بنا، نات جات کے بنا، دھرم کی پہچان کے بنا. انسان کا دل یہ ہونا چاہیے کہ مجھے مانوتا کی دೃಷ್ٹی سے، انسانیت کے ناطے سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا چاہے. میں لوگوں کے لیے نفع پہنچانے والا بنوں، لوگوں کے لیے میں نقصان پہنچانے والا نہ بنوں. یہ تعلیم کی اہمیت ہے. اور یاد رکھو دوسری بات، اگر تعلیم کو ختم کر دیا تو عزیز دوستو دیش پورا کے پورا ہے وہ ختم ہو جائے گا. اگر آپ بچوں نے محنت نہیں کی، آپ بچوں نے تعلیم پر توجہ نہیں دی تو عزیزو پوری کے پوری دنیا یہ نشٹ اور ختم ہو جائے گی. دنیا کو ختم کرنے کے لیے، ملک کو ختم کرنے کے لیے، دیش کو برباد کرنے کے لیے آج عزیزو ایٹمی طاقتوں کی ضرورت نہیں ہے. برباد کرنا ہے تو سیدھا علاج اس کا یہ ہے کہ تعلیم کو ختم کر دو. تعلیم ختم ہو گئی خود بخود کیا ہو جائے گا؟ دیش برباد ہو جائے گا. اگر آپ نے تعلیم حاصل نہیں کی پھر دیش کے لیے کتنی بھی محنت کرو گے نہیں ہوگی. کیوں؟ اس کو سمجھو. آپ اگر اچھی تعلیم حاصل کر کے آپ اچھے انجینئر نہیں بنے،
اب آپ پلان بنائیں گے, پل بنائیں گے, راستے بنائیں گے, تو بغیر تعلیم کے کیسے پلان بنائیں گے؟ پہلے کس طریقے سے آپ اس کے اندر کون سی چیزیں چاہے اس کو کیسے بنائیں گے؟ آپ نہیں کر سکتے. خود بخود وہ تعمیر کمزور ہو جائے گی. تو خود بخود پل بنائیں گے, راستے بنائیں گے, اسکولیں بنائیں گے, بلڈنگیں بنائیں گے, سب برباد ہو جائیں گے. کیونکہ بغیر تعلیم کے آپ نے ڈگری حاصل کر لی, بغیر محنت کے آپ نے انجینئر کو تعلیم کو ختم کر دو. خود بخود بغیر امتحان کے آپ پاس ہو جاؤ, آپ کو فرسٹ نمبر دے دے, بہت اچھا, ماں باپ بھی خوش, ٹیچر بھی خوش, میرے بھی خوش کہ بچے سب پاس ہو گئے, سب کو ڈگری مل گئی, ڈگری بھی مل گئی, پاس بھی ہو گئے. لیکن آپ کے اندر نالج کیا آیا؟ بس آپ ختم. اسی طریقے سے مثال کے طور پر آپ ڈاکٹر بن جائیے, ڈگری حاصل کر لی اور بہت اچھی آپ کو بظاہر نوکری کی ہرس اور لالچ بھی دلا دی, لیکن آپ کو باڈی کے پارٹ معلوم نہیں, بیماری کے لیے کون سی دوائیں چاہیے وہ معلوم نہیں, کس لائن کی بیماری ہے اور کس طریقے سے آپ کا علاج کرنا چاہیے وہ نہیں ہے. آپ ڈاکٹر بن جائیں بغیر تعلیم حاصل کیے, کیا کرو گے آپ؟ بیماروں کو اچھا کرو گے کہ اچھوں کا مردہ کرو گے؟ سنتے ہو نا واٹس ایپ پر ہے. تو بغیر تعلیم کے ڈاکٹر بن جائے, خود بخود انسان ختم ہو جائے گے. آپ اگر کیس لڑنا ہے, مقدمہ لڑنا ہے اور آپ کو اپنا حق چاہیے, لیکن آپ نے اچھی طرح تعلیم حاصل نہیں کی, اچھی طرح آپ نے قانون پڑھے نہیں, قانون یاد نہیں کی, آپ کو وکیل کی نوکری مل گئی یا آپ جج بن گئے, لوگوں کے درمیان میں صحیح اور غلط فیصلے کیسے کر سکیں گے؟ بغیر تعلیم کے فیصلے کریں گے تو ظالم کو حق دیں گے اور مظلوم کا حق محروم کر دیں گے. جج پوسٹ پر بیٹھا ہوگا اور سمجھے گا کہ میں تو اللہ کا, ایشور کا سایہ ہوں, انصاف کرنے والا ہوں, لیکن صحیح تعلیم حاصل نہیں کی, جج بھی غلط فیصلے کریں گے, وکیل بھی غلط مقدمہ لڑیں گے, الغرض دیش کیا ہو جائے گا؟ برباد ہو جائے گا. اس لیے عزیز طلبہ, آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ اپنے وقت کو ضائع نہ کرو. ہم نے بہت ضائع کر دیا, بہت برباد کر دیا. سرکار نے ہمیں بہت خوش بھی کر دیا کہ کورونا کے اندر بغیر تعلیم کے پاس کر دیا, بغیر تعلیم کے ہم لوگ آگے بڑھ گئے, کتنے خوش ہو گئے. لیکن عزیزو, آپ میں کیا پیدا ہوا؟ آپ کے اندر کوئی چیز پیدا ہوئی یا نہیں ہوئی؟ تو پھر سوچنا چاہیے, محنت کرنا چاہیے, لیکن مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ ہمارے پاس زندگی ہے, ہمارے پاس وقت ہے, ہمارے پاس ٹیچر ہیں. تو اب وقت بھی ہے, زندگی بھی ہے, ٹیچر بھی ہے. تو جب صبح کا بھولا ہوا شام کو واپس آ جاتا ہے تو اس کو کوئی بھولا ہوا نہیں کہتے ہیں. اگر ہم نے پیچھے اپنا وقت برباد کر دیا, ضائع کر دیا, تو آج ہی سے ہم محنت کرنے لگ جائیں. آپ دیکھیے آپ کے کتنے بہترین ٹیچر ہیں. میں تو تصور نہیں کر سکتا تھا کہ اس طریقے سے آپ بہترین ٹیچر ڈے منائیں گے. میں نے کچھ فوٹو وغیرہ دیکھے تو معلوم یہ ہوتا تھا کہ آپ لوگوں نے گویا لاک ڈاؤن میں چھٹی رکھی ہی نہیں, اور جب اسکول آپ شروع کیا اور آنا شروع کیا, دیکھو کتنے بہترین ستارے بن کر آئے, کتنے بہترین یونیفارم پہن کر آتے. آپ خود ہی سوچیں, اس سے پہلے آپ تھے تو کیسے تھے, اور اسکول شروع ہوئی تو آپ کیسے نورانی چہرے والے, خوبصورت چہرے والے بن گئے. تو عزیز طلبہ, آپ خود بھی چاہتے ہیں ہمیں کچھ بننا ہے اور ہمیں کچھ حاصل کرنا ہے, اور اس کے لیے آپ کے ٹیچر رات دن ایک کر کے محنت کرتے. آپ کو اتنے بہترین ٹیچر ملے, اتنے بہترین اسٹاف ملے, اپنی تمام کاموں کو آگے پیچھے کر کے آپ کو پڑھانے کے لیے آ رہے ہیں. یہ سوچیں, آپ دماغ میں یہ بات کبھی نہ بٹھائیں کہ یہ سیلری کے لیے پڑھانے کے لیے آتے ہیں. سیلری تو ان کو ان سے اچھی مل جاتی ہے, اور اس دوسرا کام کریں گے تو اس سے اچھا مل جاتا. وہ چاہتے یہ ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دیں اور ان کو اچھا بنائیں. آپ دیکھو, اپنا خون پانی کر کے آپ کو پڑھاتے ہیں. اور بہت سے ہمارے ماں باپ, آپ جانتے ہیں, اور یہ بات میرے ماں باپ سے بھی کہنا آپ جا کر, کہ ہم ٹیچروں کے ساتھ کیا برتاؤ کرتے ہیں.
जिन तलबाओं के माँ बाप, जिन स्टूडेंट के माँ बाप आकर अगर यह झगड़ा करते हैं, टीचर की इज्जत नहीं करते हैं और गाली गलौज करते हैं, बुरा भला बोलते हैं, तो बच्चों ऐसा समझो कि हमारे माँ बाप के पास तालीम नहीं है, हमारे पास तालीम है। तो हम अपने माँ बाप को भी समझाएं कि स्कूल में आप टीचर से मिलने आए, स्टाफ से मिलने आए, कैंपस में किसी को भी मिलने आए तो रिस्पेक्ट के साथ मिले, इज्जत से मिले, तो आपकी भी इज्जत बढ़ेगी और ये है कि आपके माँ बाप की भी इज्जत बढ़ेगी। अगर माँ बाप हमारे स्टाफ के साथ अच्छा सलूक नहीं करेंगे तो अजीज़ तलबा आपकी भी बेइज्जती होगी, आपके माँ बाप की इज्जत पर भी दाग लगेगा। तो आप अब तालीम हासिल कर रहे हैं और तालीम हासिल करने का मकसद मैंने ये कहा कि इंसान के अंदर इंसानियत आ जाए, भला मानस बन जाए, भला आदमी बन जाए, किसी को नुकसान न पहुंचाए, नफ़ा पहुंचाए, न अपनी ज़ुबान से नुकसान पहुंचाए, न अपने हाथ से नुकसान पहुंचाए, न अपनी बॉडी के किसी भी हिस्से से किसी को कोई नुकसान न पहुंचाए। ये सबसे बेहतर आदमी है, ये सबसे भला आदमी है। तो आप तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत भले आदमी हैं, अपने टीचरों का इकराम भी करते हैं, टीचरों ने जो वर्क दिया है आप उसको भी पूरा करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह क्लास में भी आप डिसिप्लिन के साथ बैठते हैं, मेहनत करते हैं। तो जिस तरीके से आप अपने टीचरों का रिस्पेक्ट करते हैं, अपने बड़ों का अदब करते हैं, ऐसे ही अजीज़ तलबा घर में माँ बाप का भी अदब भी करें और अगर माँ बाप यहाँ कर कुछ करें तब आप तालीम हासिल कर रहे हैं तो माँ बाप को भी तालीम का मतलब समझाए। तो मैंने शुरू में एक हदीस पढ़ी थी जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है अन्नास मादिन कमादिन इद्दहब वल फिद्दा। तो एक तो सोने और चांदी इंसान को कहा गया है कि सोने चांदी की तरह है। तो जैसे सोने चांदी को गले का हार बनाते हैं, इसको अच्छी जगह पर रखते हैं, इधर उधर फेंकते नहीं हैं, ऐसे ही अजीज़ तलबा आप तालीम हासिल कर लेंगे तो लोग आपको अपने हाथों पर उठाएंगे, अपने दिल में जगह देंगे और अपने आप को इज्जत से रखेंगे। एक तो ये, और दूसरा मतलब ये समझिए आप कि जैसे ज़मीन एक ही तरह की नज़र आ रही लेकिन ज़मीन के ऊपर पत्थर हैं, मिट्टी है, धूल है और उसको माहिरीन जानते कि किस ज़मीन के नीचे कौन सी चीज़ है, तो फिर वो माहिरीन उस ज़मीन के नीचे मेहनत करते हैं, ज़मीन में खड्डा करते हैं और खड्डा करने के बाद उसमें से कहीं से सोने की, कहीं से चांदी की, कहीं से तेल की, कहीं से किसी और ऑयल की चीज़ों को निकालते हैं। तो शर्त यह है कि ज़मीन में से चीज़ें हासिल करना है तो मेहनत करनी पड़ती है। ऐसे ही आपको तालीम हासिल करना है तो अजीज़ तलबा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको अपना वक्त कुर्बान करना पड़ेगा। अब वक्त कुर्बान करने में क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले तो आपको स्कूल के रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ेगा। इस तमाम के अंदर सबसे अहम बात यह है कि आपको स्कूल के टाइम पर आना होगा। हमें मामूली बानों पर छुट्टी नहीं रखना। कभी कहा कि शादी है मुझे जाना है, कभी कहा कि घर में काम है कहीं जाना है, कभी कहा कि फूला काम है जाना है। अगर ये छुट्टियां आपने रखी ना तो अजीज़ आप जैसे बनना चाहोगे नहीं बनोगे और फिर क्या होगा? साल तो पूरा हो जाएगा, वक्त पूरा हो जाएगा और आपके साथ तालीम का जो व्यवहार था, जो आपको तालीम हासिल करनी थी, जो मेहनत करनी थी, उसमें आप ज़ीरो बताएंगे। तो जब आप खुद ज़ीरो हो जाएंगे तो आपकी जो अज़मत और जो आपका इकराम होना चाहिए था वो नहीं होगा। आपको जो अच्छी कुर्सी मिलनी चाहिए थी, आपको जो अच्छी इज़्ज़त की जगह मिलनी चाहिए थी, अजीज़ों नहीं मिलेगा। इसलिए थोड़ी सी मेहनत करना है और मेहनत करने के लिए आपके पास वक्त भी ज़्यादा नहीं, ये भी समझो, इसलिए कि आपकी उम्र जो है वो गुज़रती जा रही है। आपकी उम्र ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने की कितने साल हैं? सरकार ने रूल्स ऐसे बना दिए कि 5 साल का हुआ तो आपको फर्स्ट में आना ही है,
6 साल का हुआ तो सेकंड में आना ही। अगर आपने फर्स्ट में मेहनत नहीं की तो फिर फर्स्ट का जो एजुकेशन है वो सेकंड में नहीं आएगा, सेकंड में बदल जाएगा। और अगर फर्स्ट वाले सेकंड साल में गए और फर्स्ट की मेहनत करेंगे तो सेकंड क्लास का और धोरण दूसरे का आपको एजुकेशन नहीं आएगा, तो खुद ब खुद आप नीचे गिरते चले जाएंगे, खुद ब खुद आप पीछे चले जाएंगे। तो खुद अगर आप पीछे चले जाएंगे तो आपको कोई आगे नहीं कर सकता है। आपको आगे करने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। और अल्लाह का भी उसूल है, मन कद्दम कद्दम अल्लाह व मन अक्खर अक्खर अल्लाह। जो आदमी आगे बढ़ता है अल्लाह उसको आगे बढ़ाता है, और जो आदमी पीछे रहता है, मेहनत नहीं करता, अल्लाह उसको भी पीछे रख देते हैं। अच्छे घर में पैदा हो जाना, अच्छी जगह पे पैदा हो जाना, मालदार घर में पैदा हो जाना, इससे कोई आगे नहीं बढ़ता है। आगे अगर बढ़ेगा तो अजीज़ों आप तालीम से आगे बढ़ेंगे। आपका पूर्व राष्ट्रपति APJ अब्दुल कलाम था, बहुत गरीब घराने में पैदा हुआ था, लेकिन उसने अपने आप को लोहा बनाया तो ये मुल्क का राष्ट्रपति बन गया। सिर्फ राष्ट्रपति ही नहीं बना, बल्कि मुल्क को वो चीज़ देकर गया कि जब तक हिंदुस्तान बाकी रहेगा APJ अब्दुल कलाम का नाम जिंदा रहेगा, बाकी रहेगा। क्या था इसमें? बहुत गरीब घराने में, तालीम के पैसे नहीं थे, लेकिन मेहनत की और अपने वक्त की कदर की। तो ये हिंदुस्तान के लिए नहीं, मुल्क के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए एक हीरो बनकर चमका। उन्होंने इंडिया को और हिंदुस्तान को वो चीज़ें दी हैं। तो तालीम में वो चीज़ है कि जो आप दुनिया को लोहा बनाएंगे, लेकिन तालीम के लिए शर्त है कि आपको मेहनत करना है। जैसे आपके टीचर बतलाए, आपका स्टाफ आपको बतलाए, आपको इस तरह मेहनत कर रही हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आप जैसे टाइम के ऊपर और रूल्स के ऊपर अमल करते हैं, ऐसे हमेशा जहाँ भी होंगे आप अमल करोगे अजीज़ों तो बेहतरीन बनोगे। और एक बात ये भी याद रखो, सिर्फ स्कूल के अंदर ही तालीम लेना नहीं है, स्कूल में तो है ही है, लेकिन अच्छी बात कहीं भी हो, दीवार पर लिखी हुई हो, किसी पेपर पर लिखी गई हो, किसी कागज़ पर लिखी गई हो, तो ये अच्छी बात, अच्छे इंसान की गुमशुदा चीज़ें। एक हदीस में अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि अल-कलिमतुल हिक्मा, हिकमत की बात, ये दालतुल हकीम, हकीम की, समझदार आदमी की गुमशुदा चीज़ें, हैसु वजदा अहक्क बिहा, जहाँ कहीं भी उसको देखे उसका वो ज़्यादा हकदार है। अगर रद्दी कागज़ पड़ा हुआ है, उठा कर देख लिया, उसमें कोई अच्छी बात लिखी हुई है, हम उसके ज़्यादा हकदार हैं, हम इसको हासिल करके अपने सीने में उतार। कहीं हम जा रहे हैं, कहीं दीवारों पर बोर्ड लिखे हुए हैं, उसको हम पढ़ें और पढ़कर अच्छी चीज़ को हासिल करके अपने दिलों में उतार। ये नहीं कि अच्छी दीवार पर बात लिखी हुई है तो हम इसको ख़त्म कर दें, या अच्छी बात को आगे पीछे करके बुरा बना दें, ये हमारी सिफत नहीं है। हमारी सिफत तो ये है कि जहाँ कहीं भी अच्छी बात हो, जहाँ कहीं भी अच्छी तालीम हो, अपने वक्त की कदर करते हुए उसको हासिल करें। अल्हम्दुलिल्लाह आप मेहनत करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन आप सबको बेहतर से बेहतर बदला अता फरमाएँ। फिर दूसरी बार मैं तमाम आप हजरात का शुक्रगुजार हूँ, प्रिंसिपल सर और ये तमाम मैनेजमेंट और तमाम स्टाफ। अल्हम्दुलिल्लाह आपने बहुत ही अच्छी मेहनत की। आपके मुतालिक मैंने कुछ बातें नहीं कही, इंशाअल्लाह कभी कहेंगे। ये तो सिर्फ 2-4 बातें कड़वी भी शायद हो सकती हैं, तलबाओं के मुतालिक हैं, आपके मुतालिक नहीं हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सही मानों में अपने आप को इंसान बना दें। आमीन व आखिर दावाना।